میں اس کے نام سے کرتا ہوں ابتدائے سخن، ضمیرِ کن سے اگاتا ہے جو زمین و زمن، اسی کے دستِ کرم سے جہاں میں بڑھتا ہے تمام صبح کا سونا، تمام رات کا دھن، جھکا میں سامنے اس کے تو سرخ رو بھی ہوا، نہ شرمسار ہے سجدہ نہ ہے جبین پہ شکن، وہ بندگی کو ہدایت کا نور دیتا ہے جو آگہی کو سکھاتا ہے مصطفیٰ کا چلن۔